آج مکہ مسجد میں تلنگانہ کے نو منتخبہ ہوم منسٹر محمد محمود علی، مجلس اتحاد المسلمین کے ایم ایل اے ممتاز احمد خان، مسیح اللہ خان، ایڈوکیٹ وحید احمد اور دیگر نے مل کر نماز جمعہ ادا کی، اور محمود علی نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کہا کہ جس طرح انہوں نے ریوینیو میں خدمت انجام دی تھی اسی طرح ہوم میں بھی دیں گے اور ملازموں کی تنخواہ میں اضافہ بھی کریں گے۔ محمود علی نے تلنگانہ کے وزیر اعلیٰ کے سی آر اور بیرسٹر صد الدین اویسی کا شکریہ بھی ادا کیا۔ مکہ مسجد میں دعا کی گئی سارے تلنگانہ میں امن رہے، اور مجھے خاص طور سے ہوم منسٹری دی گئی تو اس کے لیے میں سی ایم صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں، عوام سے بھی وعدہ کرتا ہوں جس طرح ریوینیو منسٹری میں کام کیا اسی طرح ہوم میں بھی کروں۔ ڈیفینیٹ مکہ مسجد کا بجٹ، اب ممتاز خان صاحب بھی آ گئے، یہ رمضان سے پہلے تک پورا بجٹ سینکشن کرتے ہوئے کام کیا جائے گا، اور امپلائیز کی تنخواہ بھی کافی کم ہے، وہ مسئلہ بھی میں انشاءاللہ بہت جلد حل کر دوں گا۔ میں اللہ کا بڑا شکر گزار ہوں، اللہ تعالیٰ نے آج میرے والد محترم محمد محمود علی صاحب کو ریاست تلنگانہ کا ہوم منسٹر کا عہدہ نصیب فرمایا۔ میں کے سی آر صاحب کا تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، کیونکہ 17 سال سے ٹی آر ایس پارٹی سے جڑے ہوئے ہیں میرے والد صاحب، اور ساتھ ساتھ گزشتہ حکومت میں بھی ڈپٹی چیف منسٹر اور ایک ریونیو منسٹر کا عہدہ رکھے ہیں۔ 4 سال 2 مہینے کی کارکردگی میں سنسیئرٹی سے اور جو ہے نا کافی بہت ہی اچھے انداز میں ریونیو میں بھی کام کیے ہیں، اور اسی کو نظر رکھتے ہوئے کے سی آر صاحب کا بھی میں تہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں، جو کے سی آر صاحب نے دوبارہ کیبنیٹ میں ایک ہوم منسٹر کا عہدہ ہمارے والد محترم کو دیا ہے، کیونکہ ہندوستان کی تاریخ ہے 57 سال کے بعد ایک اقلیتی کو جو ہے نا یہ عہدہ ملا ہے، اور کے سی آر صاحب تو مشہور ہے گنگا جمنا تہذیب کے لیے ہندوستان میں، سارے تلنگانہ میں ہی نہیں سارے ہندوستان میں، کیونکہ وہ ایک سیکولر لیڈر ہیں، اور آج مسلمانوں کو اس عہدے سے نواز کر کے سی آر صاحب نے اس بات کو ثابت کیا ہے کہ تلنگانہ میں ہی وہ گنگا جمنا تہذیب موجود ہے۔ جے تلنگانہ، اور میں اللہ تعالیٰ کا بے حد شکر گزار ہوں، شکریہ۔ الحمدللہ آج اللہ کے فضل اکرم سے تلنگانہ راشٹریہ سمیتی جو 2018 کے اسمبلی الیکشن میں بمپر میجارٹی کے ساتھ بڑے پیمانے پر اللہ تعالیٰ نے تلنگانہ راشٹریہ سمیتی کو فتح و کامرانی حاصل کی، اس کے سلے میں آج ہم بارگاہ رب العزت میں اس ریاست کی بڑی مسجد مکہ مسجد میں شکرانہ ادا کرنے کے لیے آئے تھے، اور بارگاہ رب العزت میں سجود بھی کیا کہ اللہ کا شکر ادا کیا کہ اللہ نے ہمیں بڑے پیمانے پر کامیابی دی، اور ہم بے حد مشکور ہیں اللہ تعالیٰ کے، اللہ اس کے حبیب کے صدقے میں ہم کو جو کامیابی عطا کی وہ ہماری کام کے سلے میں اللہ نے کامیابی دی، اور ہم عوام کے بھی مشکور ہیں تلنگانہ کی 4 کروڑ عوام کے جنہوں نے ہم پر